والے بہت کم ہیں تو جیو نے اس دفعہ ہمیں یہ پروگرام ارینج کر کے دیا ہے کہ ہم بچوں کو ڈھونڈ سکیں ان چہروں کو ڈھونڈ سکیں ان آوازوں کو ڈھونڈ سکیں جو مستقبل کے بڑے نعتخواں بنے اس کاوش کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور ہمیں اس پروگرام میں بھرپور شرکت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے بڑا انشاءاللہ کوشش کریں گے اچھا پروگرام ہوگا اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے ایک کلام کی فرمائش کی گئی ہے لیکن میں بہت ہی مادر کے ساتھ عرض کروں گا کہ میں جب بھی نعت پڑھتا ہوں تو اپنا کلام کی کوانٹٹی نہیں دیکھتا کہ کتنے کلام پڑھوں گا میرا فوکس جو ہے وہ کوانٹٹی نہیں بلکہ کوالٹی پہ ہوتا ہے میں کبھی کبھی ایک گھنٹے میں ایک کلام پڑھتا ہوں مقصد ہے حضور کی بارگاہ میں حاضری مقصد ہے اپنے اس ان اوقات کو کامیاب کرنا جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں آج ہمارے شہر کراچی میں 4:25 پر طلوع فجر ہے یعنی یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ مجھ سمیت کئی ایسے لوگ ہیں اور بے شمار لوگ ایسے ہیں جو کل کا روزہ رکھیں گے اگرچہ کل کا روزہ نفلی ہے لیکن بہت ہی عظیم دن ہے اور میں ترغیب دلانے کی نیت سے ایک بات عرض کروں کہ میرا ایک عرصے سے کافی عرصے یعنی کہ سال ہو چکے میرا عرصے سے یہ معمول رہا کہ میں 14 شعبان کو بھی روزہ رکھتا ہوں اور 15 شعبان کو بھی کیونکہ آج کی رات نامہ اعمال چینج ہوتے ہیں تو میں یہ خواہش رکھتا ہوں کہ جب میرا نامہ اعمال کلوز ہو تو وہ دن روزے سے ہوں اور جب دوسرا اوپن ہو تو پہلا پرچہ ہی اور روزے والا ہو پہلا بھی روزے اور آخری بھی روزہ تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے بیچ کے معاملات اچھے کر دے اور ہمیں نیک بنا دے یہ بیان کرنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم لوگ بے فکر ہو جائیں بلکہ اللہ کی رحمت سے بڑی امید ہے تو کوشش کیجئے گا کل کا روزہ رکھیے گا تو کل روزہ بھی رکھنا ہے تو روزے سے پہلے سحری بھی کھانی ہوتی ہے وہ تمام کو گھر پہنچنا ہے تو اس لیے کچھ زیادہ وقت میں یہاں نہیں رہ سکتا اب آخر میں ہم بڑھتے ہیں دعا کی طرف لیکن اس سے پہلے ایک دعا یا کلام ہم دعا کے دوران پھر اس کلام کے دوران انشاءاللہ دعا کی طرف جائیں گے اور دعا کے بعد انشاءاللہ سلام پڑھیں گے اور پھر یہ محفل اپنے عروج پہ پہنچے گی انشاءاللہ تو آئیے اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ اس کلام میں شامل ہو جائیں درد دل کر مجھے عطا یا رب درد دل کر مجھے عطا یا رب درد دل کر دے نہ پوچھ عمل بے سبب بخش دے نہ پوچھ
عمل اللہ پہ سبب بخش دے نہ پوچھ عمل پہ سبب بخش دے نہ پوچھ عمل بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل نام غفار ہے تیرا یا رب نام غفار ہے تیرا یا رب نام غفار ہے تیرا یا رب سبقت رحمتی علی غددی تو نے جب سے سنا دیا یا رب سبقت رحمتی علی غددی اللہ فرماتا ہے میرے غضب پر میری رحمت حاوی ہے اللہ کی رحمت بڑی ہے سبقت رحمتی علی غضبی تو نے جب سے سنا دیا یا رب آسرا ہم گناہگاروں کا آسرا ہم گناہگاروں کا مجھ پہ رحمت کی ہو نظر یا رب میری توبہ قبول کر یا رب میری توبہ قبول کر یا رب گر تو ناراض ہوا میری ہلاکت ہوگی ہائے میں نارِ جہنم میں جلوں گا یا رب عفو کر اور صدا کے لیے راضی ہو جا اور سزا کے لیے راضی ہو جا تیرا کیا جائے گا میں شاد مروں گا یا رب میری توبہ قبول ہو یا رب میری توبہ قبول یا رب میری توبہ بنتا ہوں معزز جو گلے حشر میں اے مولا آج بنتا ہوں معزز جو
جو کھلے حشر میں عیب آہ رسوائی کی آفت میں پھنسوں گا یا رب میری توبہ قبول کر یا رب میری توبہ قبول کر یا رب میری توبہ قبول کر یا رب مجھ پہ رحمت کی ہو نظر یا رب مجھ پہ رحمت کی ہو نظر یا رب درد دل کر مجھے عطا یا رب دے میرے درد کی دوا یا رب